صداقت کا پیکر سمندر وفا کا وہ غمخوار پہلا رسول خدا کا نبی سے وہ نظریں ہٹاتا نہیں ہے جہاں پر نبی ہے وہ اب بھی وہی ہے ابو بکر ابو بکر وہ ایمان لانے بچانے میں پہلا وہ بار خلافت اٹھانے میں پہلا صداقت شجاعت میں وہ سب سے آگے نبی کی اطاعت میں وہ سب سے آگے رسول خدا پر فدا ہونے والا وہ زندہ فقط مصطفیٰ کے لیے تھا